प्रोग्राम में बात करेंगे। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ आज सुबह 8:20 पर पाकिस्तान वापस पहुंचे और एयरपोर्ट से सीधा इस्लामाबाद के पंजाब हाउस चले गए। वहां उन्होंने पार्टी लीडर्स के साथ मुशावरती इजलास की सरबराही की। चंद घंटे बाद नैब की टीम भी पंजाब हाउस पहुंची, जहां उन्होंने कागजी कार्रवाई पूरी की और नून लीग के रहनुमा तारिक फजल चौधरी ने 10 लाख रुपए के मचल के जमा करवा दिए। उसके बाद बात करेंगे पाक अमेरिका ताल्लुकात की। आज के डॉन अखबार में छपी खबर के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने पाकिस्तान के साथ उन 20 दहशतगर्द ग्रुप्स की लिस्ट शेयर कर दी है, जिसका सदर ट्रंप ने अपनी साउथ एशिया पॉलिसी तकरीर में जिक्र किया था। और आखिर में बात करेंगे अमेरिकी सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी की, जिन्होंने आज 4,70,000 नई फाइल्स रिलीज कर दी हैं, जो उन्हें ओसामा बिन लादेन के एबटाबाद वाले घर के कंप्यूटर से मिली थी। इन फाइल्स में ओसामा बिन लादेन की डायरी, घरेलू वीडियोस और दीगर वीडियोस भी शामिल हैं। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। ईमेल करने के लिए आप करें @बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, उस पर आप हमें लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। अच्छा भाई, मेरा एक बहुत ही मासूम और प्यारा सा दोस्त है, नेक आदमी है। कौन बॉस? उसने है एक बुजुर्ग आदमी है, वो मुझे पसंद है। वो सहाफ़ी नहीं, ऐसे ही ना ही वो सियासतदान है। एक उन्होंने आज मुझसे शिकवा किया। क्या के? उन्होंने कहा जी आज आप अपने प्रोग्राम में ये जिक्र कीजिएगा कि CIA को इतने दिन लगे ये फिल्म बनाने में, जिसमें वो दिखा रहे हैं ना कि बच्चे अब, क्योंकि वो बेचारा बिलीव करता है कि वो था ही नहीं, वो था ही नहीं एबटाबाद में। तो मैंने कहा मैं उसके गिले से आगाज़ कर दूँ। उस बेचारे ने बहुत खुलूस से कहा था, तो आपने चूंकि इंट्रो में डाला हुआ था। बस बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। अगर आप सच पूछे ना मुझसे, मुझे आज की सबसे इंटरेस्टिंग खबर पूरी आज न्यूज़ की दुनिया में ये लगी, क्योंकि वो क्या क्या देखता था ना। वो एक वीडियो थी एक बच्चे की, जिसमें वो बच्चा भाई की उंगली काट रहा होता है। वो वायरल हो गई थी दुनिया भर में। तो हमें नहीं पता था कि वो ओसामा बिन लादेन को भी पसंद थी। तो इसके बच्चों की वीडियोस देख के, अब सच्ची बात है वो एक टेररिस्ट था, बट वो ह्यूमनाइज कर देती है ना एक इंसान को, कि वो आखिर उन बच्चों का क्या कसूर था। आई डोंट नो, आई एम हैविंग वेरी odd and mixed feelings about it, so I think it's interesting. क्या वो वाकई ओसामा बिन लादेन के कंपाउंड से हैं? क्या वाकई वो एबटाबाद में थे? तो हमारी फौज ने तो नहीं डिनाई किया ना। हम जिन लोगों ने और किसको, मतलब जिन लोगों ने बाद में जाके वो जगह वगैरह देखी, उन्होंने कहा हाँ भाई यही था। Did we deny the US version of affairs officially? मुझे ये बताएं। ओके फाइन। अच्छा, आप इस पे करती हैं, लेकिन मैं एक सहाफ़ी के तौर पर यकीनन इस खबर को भी मिलके झूठ बोल रहे हैं। अरे नहीं, मैं मतलब थोड़े वायरल इस बहस में नहीं उलझता, लेकिन एक सहाफ़ी के तौर पर मेरे जहन में एक रात से ये सवाल बार बार उठ रहा है कि इस मौके पर, क्योंकि टाइमिंग देखो, कोई भी सेफ हेवन्स की बात, मुझे तो ये लगा कि वो याद दिलाना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान में ऐसे लोग हुआ करते थे, तो अब भी होंगे। दैट्स व्हाट आई टॉक फ्रॉम इट। सवाल तो उठा ना। that's what I मतलब ये कि ये एक महीना पहले भी दी जा सकती थी, ये रिलीज ये एक महीने बाद भी हो सकती थी। Why now? हाँ, I think it's because of this, but the other thing is they have been periodically releasing them. अगर आप वो वेबसाइट पे जाके देखें तो हर साल कुछ ना कुछ रिलीज करते रहते हैं। वो आप जाएं, उस तारीख को देखें। अब मैंने चूंकि इस पे फोकस नहीं करना था, इसका मैंने लिंक के तौर पर जिक्र करना था। अच्छा नहीं, मैं तो लेकिन मैं आपको चैलेंज करता हूं, आप बाकायदा कनेक्टिविटी निकाल सकती हैं कि जब पहली किस्त रिलीज हुई, हाँ, तो कुछ ना कुछ तो हुआ होगा। उसके 10, 15, 20 दिनों के बाद क्या हुआ। ओके, या डेफिनेटली। जब दूसरी किस्त रिलीज हुई, तो अगर आपके पास वीकेंड के पास वक्त हुआ तो बराए मेहरबानी मुझसे ये नुस्खा लीजिए, एक टिप दे रहा हूँ, आप कीजिए। और फिर आप ये बात शायद कायल हो जाए
کہ میرے ذہن میں کہہ رہی ہوں کہ نصرت صاحب مجھے لگ رہا ہے کہ انہوں نے اس لیے یہ والی ریلیز کی ہے کہ وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں آج کل ہم سیف ہیونز کی بات کریں, یاد رکھو کہ پاکستان سے یہ ملا تھا. That's what I mean, it's very clear. I don't think there's much بحث on it. One interpretation. Another interpretation is کہ جی اب جو آئی ہے قسط, اس کا مقصد یہ ہے کہ ایران رائٹ, کیونکہ اس کی بیٹی کی شادی کی ویڈیو, ہم لوگ تو اپنی سائٹ کو تو دیکھتے نہیں نا, ہم تو یہ سمجھتے ہیں بڑے اچھے شتر مرغ ہیں ہم, کہ پوری دنیا ہمارے گرد گھومتی. دیکھتے ہیں نہیں وہ اس طرح نہیں. میں نے بہت ہمارے زیادہ تر لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اس وقت کی جو ریلیز ہے اس میں زیادہ ایران کے لیے ہوں گے. لیکن بہرحال میں چونکہ اس کو صرف لنک کرنا چاہ رہا تھا, مسئلہ وہی کہ کل جو میں آپ کو, جیسے میں نے پروگرام کے آغاز میں ہی کہا تھا, کہ ایک خپتی چھکی بوڑھا ہوتے ہوئے میری بہت دنوں سے سوئی اٹکی ہوئی ہے امریکہ پاکستان امریکہ پاکستان امریکہ پاکستان. لیکن ہمارے سیاسی سین پر جو ڈرامے ہو رہے ہیں, جو اسپیکولیشن ہائپ, اس نے ہمیں کبھی اس طرف آنے نہیں دیا. اب گزشتہ 2 دنوں سے میں تواتر کے ساتھ آپ کو کہتا رہا کہ بھائی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس چیز کا ہائپ ہے, یہ ہنگامہ ہے کیوں برپا. صحیح بات ہے, کیونکہ وہ ہائپ تو میں یہ کہا کلیئرلی, میں نے آپ کو کہا جس دن یہ وزیر اعظم اور خادم اعلیٰ وہاں گئے ہوئے تھے, میں نے کہا وقت ضائع کرنے گئے ہیں, ناممکن بات ہے. اب میرا نواز شریف صاحب سے کوئی تعلق نہیں ہے, ان میں سے ایک ان کے بھائی ہیں, ایک 1990 سے ان کی وجہ سے ان کے ساتھ ان کی قربت میں قومی اسمبلی میں آ رہے ہیں. لیکن محض ایز اے صحافی واچ کرتے ہوئے آپ کو ایک انسان کا, ایک سیاستدان کا ایک پروفائل بنتا ہے, اور رپورٹر جب ایک آدمی کو پوری طرح سیاستدان کو آبزرو کرتا ہے تو اس کو پریڈکٹ کر سکتا ہے. اب نواز شریف کے پروفائل کو ذہن میں رکھتے ہوئے اور ان کے سیاسی کمپلشنز کو ذہن میں رکھتے ہوئے میرے ذہن میں تو کوئی شبہ ہی نہیں تھا کہ موصوف, میں یہی کہتا رہا, میں کہا وہ آئیں گے بھی ایسے ہی, بس یہ لاہور سے ڈس انفارمیشن سیلز کام کر رہے ہیں. وہ آ گئے. اچھا اب کل میں تمہیں, اب وہ ہائپ کل یہ بن رہا تھا کہ کیا ہوگا, وہ ایک سمپل سی بات ہے. میں جو بار بار یاد دلا رہا تھا, میں خود بھی یہ نہیں اس کے چسکے لیتا رہا, چونکہ میں نے کہا یار کہ ٹھیک ہے اب آپ نے ڈال دی ہے, لوگ اس پہ وقت ضائع کر رہے ہیں, تو یہ جی کہ بھئی کتا گاڑی پہ ڈالیں گے, وہیں ہتھکڑی ڈالیں گے, ایف بی آئی ساری کیا پاسبل. بھائی ایک بندہ لندن سے فلائٹ لے کر کہہ رہا ہے کہ میں عدالت کے سامنے پیش ہونے جا رہا ہوں. اچھا نیب والوں نے بھی جب دیکھا کہ میڈیا ہائپ ہے تو انہوں نے کہا یار ایسا نہ ہو کہ ہمیں بھی گالیاں پڑ جائیں. انہوں نے بھی ایک فہرست دے دی کہ جناب ہمیں جہاز میں جانے کی اجازت دی جائے. سمپل سا سوال ہے کہ نواز شریف جہاز سے اترتے تو دوڑ لا دینا ایک پاس سے, میں نے کہاں بھاگتے ہوئے جاتے. یار give me a break, مطلب کیا کوئی خم خواہ کا just to tell people کہ جی آج کل ہمارے اوپر ہو رہا ہے, نئے چیئرمین بھی آئے ہیں, تو ٹپکل جو ایک بابو محکمانہ سرکاری 2 نمبر کی کاروائی ہوتی ہے. وہ بھائی 10 بندے کس بات کے لیے اندر جانے ہیں, ایک بندہ وہاں سے اعلان کر کے آ رہا ہے کہ میں جا رہا ہوں to appear before the court. اچھا اب جب جہاز وہ لگ گیا ٹارمک پہ, وہاں سے پھر وہ نیچے اترتے, نیچے اترنے کے بعد وہ کیا بھاگ جان یوں, بھائی کہاں جا, ایئرپورٹ کا گیٹ پھلکتے بھائی چاروں طرف خاردار تارے. ہاں but they still didn't do it, they didn't arrest him, so then why were they doing all of this drama? وہ پھر لاسٹ منٹ میں کسی نے کہا ہوگا کہ یار آپ کیا تماشا بنا رہے ہیں. جو کل آپ کو یاد ہوگا ایک کالر نے کہا, میں نے کہا بھائی ہم لوگ تو عام طور پر ہنگامہ آرائی وغیرہ یہ وہ قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری ہے. اس وارنٹ کا بنیادی طور پر مقصد یہ اشور کرنا ہوتا ہے کہ آپ جو تاریخ ہے اس پہ آپ پیش ہوں گے. تو میں نے ایک صاحب کو جیسے بتایا کہ جی میں جب کھڑا ہوں تو ایس ایچ او وغیرہ کر لیتے تھے کہ گلمینے کھڑی ہیں, یہ کہتی ہیں جی کہ میں یہ آپ کو شورٹی دیتی ہوں کہ یہ کل عدالت میں پیش ہو جائیں گے. دس از واٹ قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری از آل اباؤٹ. رائٹ. اب اس پہ ہم میڈیا والوں نے پہلے, کیونکہ ماشاءاللہ میں
ہمیں پہلے اپنے اوپر بھی کرٹیسزم کرنا چاہیے. کرائم رپورٹنگ کے لیے ضروری ہے پاکستان پینل کوڈ تھوڑا سا دیکھ لو, وکلا سے پوچھ لو, ایک کرمنل پروسیجر کوڈ ہوتا ہے وہ پتہ کر لے, اور اس میں یہ جو ہوتے ہیں قابل ضمانت, بلا ضمانت, اشتہاری ہو جانا, 164, یعنی اس ٹائپ کے بنیادی جو چیزیں ہیں وہ کریں تو پھر آپ ہائیک کے چکر میں نہیں پڑتے. لیکن مجھے حیرت یہ ہے کہ چلو یار, ہم ٹیلی ویژن والوں کی تو مجبوری ہوتی ہے, ہمیں تو رونق چاہیے, ہمیں ڈی ایس این جیز بھیجنی ہے, بڑا مزہ آتا, کوئی گرفتار کرنے کی کوشش کرتے تو نواز شریف صاحب کے بھی کپڑے پھٹ جاتے, کپڑے پھٹ جاتے ہیں, کوئی جوتا ادھر دائیں بائیں ہو جاتا, تو ایک اچھا لگتا ٹی وی پہ, ہاں اچھا باہر کارکن ہوتے, قدم بڑھاؤ وغیرہ وغیرہ, تو ایک اچھا ٹیلی ویژن بن جاتا. تو چلو ہماری تو مجبوری ہے. لیکن نیب کے جو آج کل آدمی ہیں جو اپنے آپ کو یہ ثابت کرنے کے چکر میں, دیر شوڈ بی اے لا کہ کوئی نہ کوئی یہ جو جن اختیارات دے دیے گئے ہیں نیب کو, ان کو اوورسی کون کر رہا ہے. نہیں آئی ایم سوری, اور آغاز ہونا چاہیے اس کا شروع سے. ایک جو یہ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ ان کے اپنے اندر اتنا وہ ہے, کیونکہ ہر ایک نے تقریباً یا نیب سے فائدے اٹھائے ہیں, یا مکمکا کیا ہے, یا نیب کو اپنے مخالفین کو دبانے کے لیے استعمال کیا ہے. لہٰذا ان میں اخلاقی جرات نہیں ہے. بھائی یہ کیا تماشا ہے, ہم نے 10 بندوں کی لسٹ میں, کس کو ثابت کرنا چاہ رہے ہو؟ اچھا دین جب آ گیا تو پھر جاتے نا, نہیں وہ رات کو ان کے ڈی جی صاحب نے کہا کہ نہیں, کیونکہ وہ سمجھ آ گئی, بیکاز اٹ وڈ ہیو بین, میں تماشا بنتا نا, بیٹھا ہوا میں نے تمہیں کہا کہ دیکھو مجھے نیب کے اسپیسیفکس کا نہیں پتا, میں تمہیں بار بار کہتا ہوں, لیکن میں نے کہا کہ نارملی جب یہ قابل ضمانت, اس کا پورا ایک آبجیکٹو ہوتا ہے, پرپس ہوتا ہے, ایک بندہ وہاں سے کہہ کر آ رہا ہے, پرپس تو پھر پورا ہو ہی گیا نا پہلے ہی, اور اس کے باوجود چونکہ وارنٹ جاری ہیں تو ان کی تعمیل ضروری ہے, اور اس تعمیل کے علاوہ ضمانت لینا بھی ضروری ہے, اور وہ ضمانت وہ ان کے طارق چودھری صاحب نے دے دی 10 لاکھ روپے کی, جی کہ اگر نہیں آئیں گے تو 10 لاکھ روپے دے دیں گے. اس طرح کے 10-15 منہ میں چل کے بھر سکتے ہیں. کیا میں نے 10 لاکھ کا پڑھا نا کہ ہر پیشی اگر فرض کرو کو مس ہو وغیرہ وغیرہ. اب یہ اب کل وہ پیش بھی ہو جائیں گے, جو میں بار بار کہے چلے جا رہا ہوں, چلتا رہے گا, جو سارا کچھ چل رہا ہے کہ ایک عدالتی پروسیس ہے, وہ چل رہا ہے, اس پروسیس سے گزر کے جانا ہے. اور جب عدالتی پروسیس چلتا ہے گلمینے, تو ایک سیاستدان کا ہو رہا ہے, جو بندہ پاکستان 3 مرتبہ وزیر اعظم رہا ہے, ظاہر ہے جب وہ احتساب کی پیشی پہ موصوف جائیں گے تو وہاں صحافی بھی ہوں گے, کارکن بھی کچھ آہستہ آہستہ کم ہونے شروع ہو جائیں گے, لیکن آیا کریں گے. اس کے بعد جب وہ باہر آئیں گے تو پھر وہ کچھ نہ کچھ خطاب بھی کیا کریں گے, ان سے سوالات جواب وغیرہ بھی ہوا کریں گے, یوں کرتے ہوئے بھی شاید ہو جائیں, اس ٹائپ کی بات ہے. اٹس پارٹ آف دا گیم. چلیں باس بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور. اچھا بی بی, اب میں اپنی اصل موضوع جس کے اوپر میری بہت مہینوں سے سوئی اٹکی ہوئی ہے آنے سے پہلے, صرف ایک بات جو ہے فور وارن کر کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں, کہ وہ تو میں نے پہلے آپ کو کہا تھا کہ وہ آئیں یا میں, اب میرے پاس ابھی تک جو اڑتی بات آئی ہے وہ یہ ہے کہ میاں صاحب کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہے کہ ان کی ہی جماعت کی جانب سے کچھ لوگوں کو, خلق خدا کو یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا ہے. کہ بھائی ایک پاناما اسکینڈل تھا, اس پہ شور مچا, سپریم کورٹ نے انٹروین کیا, آپ ان کی تسلی نہ کر پائے, انہوں نے اقامہ پہ آپ کو نااہل قرار دے کے گھر بھیج دیا, اور احتساب والوں کو کہا کہ بھی کیسز وغیرہ کھولو, باقی دیکھو کہ کیا ہے ان کے معاملات. تو
ایک جو عام مسلم لیگ کا ورکر ہے وہ کیوں کہ بھئی ایک بندے کا ذاتی مسئلہ ہے یار کہ بھئی آپ اگر نہیں سوری یو مسٹ بی اے ویری نائس مین مے بی یو آر انوسینٹ ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہو لیکن اگر آپ ایک پھڈا ڈال رہے ہیں تو اس میں میرے ساتھ آپ کیا احسان کر رہے ہیں رائٹ یا درست بالکل یہی تاثر تو آپ میری جنگ تو نہیں لڑ رہے ہیں ہاں جو آپ اس کو ووٹ کا تقدس اور یہ وہ کہتے رہتے ہیں آپ تو اپنی اولاد کے نہیں لڑ رہے ہیں تاثر تو یہی ہے ٹھیک اس کو اب وہ انڈو کریں گے کیسے بھائی how do you do that خود ہی بتائیں گے مجھے کیوں نکالا میں بتا رہا ہوں اچھا اب بتا دیں گے اب وہ کب سے انتظار کر رہے ہیں ہم کہ مجھے کیوں نکالا یہ میرے پاس دیکھو میں اب سچی بات ہے میرے لیے تو گھر سے آج کل نکل کے ہاں گھر سے نکلنا تو دور کی بات ہے کئی مرتبہ ایسے ہوا میں بستر پہ لیٹا ہوا ہوں تو فون اٹھا کے تو بیگم صاحبہ کو نیچے سے کہتا ہوں کہ یار ذرا پانی تو بھجوا دینا حالانکہ اس بیچاری نے ادھر ایک یعنی چھوٹا سا کہ تم نے دیکھا ہے وہ کچن سا رکھا ہوا بالکل ٹھیک ہے تو وہ بیچاری چیخ تھی کیا اچھا وہ بندہ جو ہے اب رپورٹنگ اگر میں آج بہت آپ کے پاس اتنی انٹرسٹنگ خبر آئی ہے کہ میاں صاحب بتانے والے مجھے کیوں نکالا آپ کیا بات کریں ہلو السلام علیکم السلام علیکم جناب جی وعلیکم السلام سر نصرت صاحب میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں آپ پاکستان کی جو خدمت کر رہے ہیں اور جس طرح سے سچ بتا رہے ہیں میں ایک پاکستانی کی وجہ سے آپ کو سلام پیش کرتا ہوں بڑی مہربانی لیکن اب آپ یہ بتائیے حکم دوسری گزارش یہ ہے کہ آپ ہمیشہ انہی چیزوں کو انڈیکیٹ کرتے رہتے ہیں ہمیں سمجھ میں نہیں آتا کہ ایک سابق وزیر اعظم کو جو ملزم بھی ہے کرپشن کا ملزم ہے اور اس کو اتنا ہائی پروفائل پروٹوکول دینا سیکیورٹی کے نام پر جو مسلسل اداروں سے ٹکراؤ کی کوشش بھی کر رہا ہے تو کیا پاکستان میں کوئی قانون بھی ہے میرا کسی سیاسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے میں ایمانداری سے میں اس کا میں جواب دینا بالکل ضروری سمجھتا ہوں بالکل ایک ہوتا ہے جی پروٹوکول ان کو ہرگز پروٹوکول نہیں ملنا چاہیے کوئی اس میں کنفیوژن نہیں ہے لیکن ایک بات مثلا یہ کہ میری والدہ مرحومہ کہا کرتی تھی کہ کوئی بھی بات کرنے سے پہلے سوچ لینا چاہیے کہ کوئی گھڑی ہوتی ہے کہ اس وقت کی بات میں پوری دیانتداری سے سمجھتا ہوں کہ نواز شریف کو شدید میں تیسری مرتبہ کہہ رہا ہوں سیکیورٹی تھریٹس لاحق ہیں اور ابھی جو میں نے گلمین بی بی سے بات کی ہے اس میں سے جب وہ اس راستے پر چلے مثال کے طور پر کل مریم بی بی سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جو ڈان کے حوالے سے خبر تھی اس میں سے ایک کردار اپنے انجام کو پہنچے تو منیب نے ان سے پوچھا کہ کون سے کردار انہوں نے ان کا نام پوچھنا چاہا تو انہوں نے کہا کہ میں ان کا نام لے کر اپنے والد کی زندگی کو خطرے میں نہیں ڈال سکتی تو خدا نخواستہ ایسا کوئی بھی واقعہ ہو گیا تو دیکھیے ہم ابھی تک محترمہ بے نظیر بھٹو کا ضیاء الحق کے فضائی حادثے کا لیاقت علی خان کے قتل تک کا ابھی تک بھگت رہے ہیں ایسی بہت ساری چیزیں تو وہ بھی ایک بات ہمیں ذہن میں رکھنا ہوگی وی کین ناٹ رول دیٹ آؤٹ جس قسم کے ہمارے اس وقت کوئی بھی پاکستان کا دشمن مثال کے طور پر میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ جو احمد نورانی صاحب پہ دن دہاڑے ہمارے صحافی بھائی پہ جس طرح حملہ ہوا ہے اب میرے پاس کوئی حتیٰ کہ بیچارہ احمد نورانی خود کہہ رہا ہے کہ جی مجھے نہیں پتا کہ میں کس کا نام ہوں لیکن آپ پشاور سے کراچی تک ہر بندے تک کہیں تو وہ شبہ کسی اور کی طرف کرتے ہیں تو اگر ایک احمد نورانی میرے جیسا بیچارہ صحافی وہ بہرحال جوان ہے تو زیادہ ایکٹیو ہے اگر اس پر ایک حملہ جو ہے وہ بھی دن میں وہ ایک خوف دہشت سراسیمگی کے علاوہ ایک بدنامی کا سبب بن سکتا ہے اور کسی خاص کو یوزر سسپیکٹس کی فہرست میں لا سکتا ہے پہلے بھی ہو چکا ہے تو فرض کرو یہاں پہ پاکستان میں اگر جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں ہمیں پتہ ہے ہم روزانہ ڈسکس کرتے ہیں کہ پاکستان میں کیوس تو بھائی کوئی بھی کر دے تو نام کسی اور پہ لگے گا
Right. So you have to be doubly careful. یہ کوئی اس طرح کی آسان بات نہیں ہے. بہرحال ہم اب یہ بات کرنے کے بعد یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج میں آپ کو ذمہ داری سے بتا رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب نے پورا فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہونے سے قبل قوم سے خطاب کر کے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیں گے. تو پھر اور اس کے لیے انہوں نے تقریر بھی تیار کروا لی تھی اور وہ تقریر عرفان صدیقی نے نہیں لکھی تھی. اچھا اوکے. اور لکھنے والے سے وہ تقریر اتنی خفیہ تھی حسین نواز نے وصول کی تھی. لیکن اس کے بعد کچھ ہوا جس کے بعد وہ تقریر نہیں کی اور وہ وزیر اعظم ہوتے ہوئے جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئے. میرے تک جو اڑتی اطلاع پہنچی ہے وہ یہ ہے کہ وہ جب یہ اسٹریٹجی بنی تھی کہ جی استعفیٰ نہیں دینا آخری انتہا تک پہنچ جائے تو پھر کیوں نہیں لڑتے ہیں بھائی. میں نے جو اب میں تو آپ کو پہلے کہہ رہا ہوں ہم صرف یہی اسیوم کر سکتے ہیں کہ بیچ میں what stopped him from making that speech وہ دو پولیس I don't know لیکن کہیں نہ کہیں پھر اس کے بعد میٹنگ ہوئی. کاش ہائے جوانی. تو میں 3-4 دن لگا کے رات کو 3-4 بجے کیونکہ لوگوں کے ساتھ پھر جانا پڑتا ہے جوتے کے ساتھ. ہمیں کس نے واٹس ایپ پہ کچھ بتانا اور واٹس ایپ پہ جو بتائے گا میں کہوں گا یار یہ تو میرے بھیجے بھی نہیں آ رہی, میں ٹی وی پہ بیٹھ کے کیسے اس کو بیچوں, اتنی فضول سی خبر ہے. تو یہاں ختم کر دیتے ہیں, انتظار کرتے ہیں کیا کرتے ہیں. لیکن یہ مجھے جو آ رہے ہیں اور انہوں نے بتانا تو کچھ دے آر ویری سیکریٹیو نا. تو اور نواز شریف صاحب تو بالکل پوکر فیسڈ اور ایوری تھنگ. لیٹس سی واٹ ہز نیکسٹ موو از. اینی وے تو پھر ہم وقفہ لیتے ہیں. وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان. اچھا گلمین نے اس سے پہلے کہ ہم اسی پھر یعنی گروو میں پھنس جائیں تو کڑک کر کے بلٹ پوائنٹ اپنے یعنی پوائنٹ کو, کیونکہ کل پرسوں ترسوں 3 دن ہم آف ہوں گے تو اپنی بات تو جو ابھی تک روکے رکھی ہوئی ہے نہیں کر پائے اس کو کر لیں. امپورٹنٹ اس وجہ سے بھی ہے کہ آج ہی کور کمانڈرز کی میٹنگ میں بھی جو انہوں نے خود جو آفیشیل پریس ریلیز جاری کی ہے اس میں سر فہرست یہ ہے کہ ریویو کیا گیا حال ہی میں جو امریکہ سے رابطے ہوئے. اچھا, اب امریکہ کے ساتھ جو رابطے ہوئے ہیں اسی کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ یہاں سے جب ان کا وزیر خارجہ واپس گیا ہے تو پیر کی شام ہمارے وقت کے مطابق یعنی کہ ان کے مطابق, ہمارے ہاں تو غالباً منگل کی صبح ہو گئی ہوگی اس وقت, وہاں پر یو ایس کی فارن ریلیشن کمیٹی کا اجلاس تھا جہاں پہ بریفنگ کے لیے. تو بیسیکلی مقصد جیسے میں نے کل بھی سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ مقصد اس کا یہ تھا کہ ٹرمپ کے پاس ایٹم بم کسی جگہ پھینکنے کا اس کا کیا پروسیجر ہے. کیونکہ ظاہر ہے ٹرمپ کی جس طرح کی ذہنی کیفیت ہے ہر بندہ گھبرایا ہوا ہے کہ یار کوئی پتہ نہیں ایسے. تو لیکن اس کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک سینیٹر نے ان سے سوال کیا کہ ہاں بھیا آپ گئے تھے پاکستان تو کیا لے کر آئے ہو وہاں سے. وہاں پہ موصوف نے جواب یہ دیا کہ جی پاکستان نے ہمیں کہا ہے کہ ٹھیک ہے اگر ہمیں آپ اطلاعات وغیرہ دیں گے ہم آپ سے کوآپریٹ کریں گے کہ یہ ہے. انہوں نے کہا کہ ہم, لیکن اس میں رویہ یہ تھا کہ ایز اے ٹیسٹ کیس دیکھتے ہیں یہ وہی کرتے ہیں یعنی بالکل, تو ہم انہیں ایک موقع اور دیں گے. تو بات یہ ہوئی کہ ایک اور موقع. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ابھی تو ہم یہ کریں گے, اس کے بعد ہم یہ بھی کریں گے کہ مثال کے طور پر we'll go beyond names. یعنی ہم یہ نہیں کہیں گے کہ گلمینے نام کی ایک خاتون اسلام آباد میں ہے, بلکہ ہم یہ کہیں گے کہ جی گلمینے ہیں, نصرت جاوید ہیں, اور یہ 6 بجے سے 9 بجے کے درمیان جو ہیں اکثر و بیشتر اس رینج میں پائے جاتے ہیں مثال کے طور پر. ٹھیک, تو جی آپ کچھ ایکشن کر لیں. یہ اب مجھے اس بات پر کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں, کیونکہ وہ بار بار یہ بات پہلے بھی کرتے ہیں.
हमारे वजीर खारजा साहब खुद कह रहे थे कि जी आप बताएं, आप बताएं, आप बताएं, उन लोगों की रिपीटेड स्टेटमेंट्स हैं। अब उसमें एक वाकया हो गया वो कनेडियंस वाला। अब इत्तला दी गई कि जी वो ये गाड़ी इस तरह ये वो, उसको इंटरसेप्ट करके उन्हें बाजियाब करवा लिया गया। वो बाजियाब होकर चले गए तो पहले न्यूयॉर्क टाइम्स में खबर आई कि जनाब वो अफगानिस्तान की सरहद से दाखिल नहीं हो रहे थे। वो तो थे ही पाकिस्तान में, वो तो थे ही। उसके बाद जो है वो तो अखबार में खबर छपी, चलो जी बंदा इग्नोर कर दे। फिर CIA के जरिए, और फिर वो वाइस प्रेसिडेंट की रीड आउट भी मुझे याद है आपने बताई थी, उसमें भी इन पाकिस्तान लिखा था। वो लिखा, लेकिन जब CIA का हेड भी साथ के, उसमें रीड आउट में तो चलो फिर भी गुंजाइश निकाली हुई थी ना। यहाँ तो CIA का हेड जो कि निगहबान है उनकी इंटेलिजेंस का, जब वो सरकारी तौर पर दावा कर दे तो फिर तो बात ही खत्म। और फिर उस खातून ने बाद में फिर दोबारा इंटरव्यू में कहा कि हाँ हमें लगता है हम पाकिस्तान में ही थे। मतलब मुख्तलिफ सोर्सेस हो गया ना। अब जब ये वाकयात हुए होंगे तो मैं सेफली प्रिज्यूम करता हूं, क्योंकि भाई हमें तो कोई कुछ नहीं बताता, ये झूठ बोलते हैं सारे कि जी फलां को कोई हमें हकायक नहीं बता रहा है इस मुल्क में। और खुद कहते हैं, वो चौधरी निसार अली खान के मुंह से निकल गई थी ये बात कि 4 या 5 लोगों को ही बताया कि क्या याद है ना। हाँ, you're right, और इस बात की एक हवाले से अगर तुम रिकॉल करो तो DG ISPR साहब ने यूं कंफर्म की थी कि हर चीज हर शख्स को नहीं बताई जा सकती। हाँ, यस बिल्कुल। Got it? या अच्छा, अब हम सब नेशनल सिक्योरिटी रिस्क, मुझे और आपको उसके बाद जो है सिर्फ ब्रेनस्टॉर्मिंग करनी है और कुछ नहीं करना। मैं सेफली प्रिज्यूम कर सकता हूं कि बताया गया होगा कि हुजूर हम जब आपको कह रहे हैं हमें इंफॉर्मेशन दीजिए, हम एक्शन करेंगे, आपने ये जो था जोड़ा इसके बारे में इंफॉर्मेशन दी, हमने एक्शन किया, खैर आफियत से उन्हें बाजियाब करवा के वापस भिजवा दिया उनको, और उसके बाद आपने कहानी फैलाना शुरू कर दी कि वो यहीं थे, कि वो तो थे ही है। अच्छा, जब ये कहा जाए कि यही थे तो यहाँ का मतलब होता है कि पाकिस्तान में सेफ हेवन्स हैं। और अगर आप ये कहते हैं तो फिर इस बात की गुंजाइश भी रहती है कि कुछ ऐसे दहशतगर्द भी हैं जो रियासत पाकिस्तान के किसी न किसी इदारे की सरपरस्ती, तो फिर उनको अमेरिका खुद ही या नजरअंदाज, यानी इल्जाम का रास्ता अपनी जगह फिर रहता है। तो गालिबन हमारी रियासत ने कहा होगा कि भाई साहब ये तो कोई तरीका नहीं है ना, लेट्स बायगॉन बी बायगॉन्स, आइंदा से बात करो, अब बताते रहो कभी यहाँ है, अगर हमने नहीं हमें पता बकौल तुम्हारे यहाँ हम कंप्लिसिट हैं, तुम बता दो कि भाई नुसरत जावेद यहाँ बैठा हुआ है, ठीक है, फिर देखो हम क्या करते हैं। ये गालिब मैंने ये फर्ज किया। ओके, लेकिन चलें, ये अब इसी पे ब्रेक आगे, चलें ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जहाँ से अभी हम छोड़ रहे हैं वहीं से शुरू करेंगे। दोबारा हमारे साथ रहेगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ अच्छा, अब ये मैंने कहा यार ठीक है ये हुआ होगा तो इतना गिला शिकवा हुआ होगा, और ये यानी क्वाइटली ये इतना पब्लिक में नहीं होता। अब कल वो यार दोबारा ख्वाजा आसिफ साहब कल सेनेट में उन्होंने जो खताब लगाया, अमेरिका की जो इस पॉलिसी का ढांचा जो तैयार हुआ है या जो कंस्ट्रक्ट हुआ है इस पॉलिसी का, जिसको साउथ एशिया या साउथ ईस्ट एशिया या जो भी उसको कहते हैं, लेकिन वो एक्चुअली वो पॉलिसी जो है वो अफ़गानिस्तान के मुताल्लिक़ उनकी पॉलिसी है। उसको बनाया है उन फौजी जर्नैलों ने जिन्होंने अफ़गानिस्तान में पिछले 15 साल में हजीमत उठाई है। अच्छा, अब वो कह रहे हैं अमरीकी ब्रिगेडियर असद मुनीर लाइन, ब्रिगेडियर असद मुनीर साहब जी, अस्सलाम वालेकुम जी। असद भाई जी नुसरत भाई जी फरमाइए। सॉरी वो बता रहे हैं लाइन पे थे जी। ये जो सील 6 उसामा के कंपाउंड से डॉक्यूमेंट्स ले गई थी उसमें से कुछ रह गए थे। हाँ। और जो हमारी एजेंसियों ने रिकवर किए उसमें एक
खुरासान की रियासत कायम करने का एक प्लान था। अच्छा। और वो यहिया लीबी ने लिखा था और उसमें पाकिस्तान आर्मी की जो खैबर पख्तूनख्वा में फौज है और फाटा में है कि अगर इंडिया के साथ जंग हो जाए तो ये कहाँ जाएगी और ये फ्रंटियर की यूनिट्स कौन कौन सी जाएगी और यहाँ पर कितनी फौज रह जाएगी। अच्छा, यहाँ तक इन्होंने डिटेल स्टडी थी। और उसके मुताबिक उन्होंने कहा अगर इंडिया के अंदर हम 1-2 धमाके करें तो फौज वहां पर चली जाएगी। अच्छा। यहाँ पर सिर्फ फ्रंटियर कोर के चंद विंग रह जाएंगे जिन पर काबू पाना हमारे लिए कोई इशू नहीं होगा और हम यहाँ पर फाटा में खुरासान की रियासत कायम करेंगे, जो कि वो एक हदीस है जिसके 10 वर्जन है। और उस हदीस में एक वर्जन ये है कि जी खुरासान से काले झंडों वाले यहूदी उठेंगे और वो उसमें इमाम मेहदी होगा और मुसलमानों आप जब भी उनके मतलब इसीलिए आजकल वो दाइश जो है उन्होंने अपना खुरासान एक विंग भी ये बना रखा है। तो लेकिन ये है कि नहीं, एक मिनट असद भाई आप ये बात बताइए कि ये जो डॉक्यूमेंट्स था, ये डॉक्यूमेंट हमारे पास आया, अमेरिकनों के हाथ नहीं लगा ये अमेरिकनों या था? ये एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट में है। अच्छा, लेकिन अब एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट जो है ना असद भाई, आप तो देखे ना, आप ब्रिगेडियर रहे हैं और वन सब ब्रिगेडियर माशाल्लाह, वो तो हम तो फिर एक कॉपी दे देना अच्छा। लेकिन मैं भी टीवी पे कह रहा हूँ भाईजान ये देखिए। अच्छा, मैं आपके पास चाय पीने आऊँगा सर, मैं आपके पास चाय पीने आऊँगा। बहुत बहुत शुक्रिया। ये देखा ना कितनी इम्पोर्टेंट बातें हैं, ये कितना बड़ा जुल्म था। देखो सो काइंड ऑफ यू कि असद भाई देख रहे थे और उन्होंने ये नहीं करके, देखो कितनी इम्पोर्टेंट बात है कि एक तरफ तो ये इल्ज़ाम है कि जैसे उसामा की हमारी तरफ से कोई और आप देखिए कि किस किस्म, दूसरी तरफ उसी के हाथ से एक बाकायदा वर्किंग पेपर मिलता है जिसमें उन्होंने बाकायदा किया हुआ है कि अगर हम इंडिया में ये करें तो ये यूनिट वहां से, इतनी माइन्यूट। अमेजिंग। अब इसमें गिला बनता है ना कि यार अगर हमारे पास ये डॉक्यूमेंट प्लीज बताइए ना, हमें क्यों नहीं बताते? हमने क्यों नहीं पब्लिक किया भाई? ये व्हाट्सएप वाले क्या किस काम के लिए रखे हुए हैं? सही बात है, उनको दे दो भाई। अगर मतलब इससे हमारी पोजीशन, और ऐसे मौकों में मुझसे काम ले, मैं हाजिर बिला मुआवजा, खुदा की कसम से दिलो जान से हाजिर। ठीक है, अगर इससे पाकिस्तान का मौका स्ट्रेंथन होता है तो क्यों नहीं? 2-4 पैसे भी मिल जाएं अलग से खुफिया फंड में तो कोई मुज़ायका नहीं, लेकिन मैं अल्लाह की कसम से मुफ्त भी करने को तैयार हूं। ये देखो, ये नहीं हंसी मजाक अपनी जगह पे, लेकिन अगर इस वक्त असद साहब हमारा प्रोग्राम न देख रहे होते तो काइंडली देखते हैं काफी रेगुलरली, और वो हमें ये इन्फॉर्म न करते, खुद वॉलंटियर न करते, इत्तेफाक से उनका फोन भी मिल गया तो यानी मुझे तो पता नहीं था ये बात। नहीं किसी बात नहीं, एब्सोल्युटली। और मैं तो रिपोर्टर अपने आप को बड़ा फन्ने खान समझता हूँ, और 2011 वगैरह में तो मैं अभी था एक्टिव, अभी माजूर नहीं हुआ था जैसे आज कर लूँ। तो अगर यानी कि मेरे लिए ये इन्फॉर्मेशन है अभी, तो खल्के खुदा के लिए कितनी बड़ी इन्फॉर्मेशन। डेफिनेटली, क्यों नहीं हम उसमें प्रोएक्टिव होते? ये हमारा कसूर। खैर, तो मैंने जब ये तकरीर सुनी तो मैंने कहा यार ये क्या हो गया है? ख्वाजा आसिफ एकदम से खड़क, ये क्या? सुबह नींद खुली, अखबार देखा, समझ आ गई। हमारे अनवर इकबाल वहाँ से जो वाशिंगटन में हम डॉन का कॉरेस्पॉन्डेंट, उसकी खबर थी कि जी अमेरिका ने 20 नाम शेयर दिए हैं, कहा है कि इनके खिलाफ कार्रवाई करो। अब ये जो ख्वाजा साहब ज्यादती कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि वो इसको साउथ एशिया पॉलिसी कहते हैं, पता नहीं साउथ एशिया, ये असल में अफगान पॉलिसी नहीं भाई, वो तो मैटिस हो, फलां हो। तुम्हें याद है मैं पहले दिन से रो रहा हूँ कि देखो गुलमी ने ये लफ्ज चूज कर रहे हैं इलाकाई, जैसे वी नीड रीजनल सोल्यूशन। मैंने कहा जब ये इलाकाई की बात करते हैं तो ये तो भारत को घसीट रहे हैं। अब इसमें जिन तंजीमों के नाम हैं वो हमारे यहाँ उनको यानी कि वाबस्ता किया जाता है, नॉट विद अफगानिस्तान बट विद द अदर, कभी कश्मीर का, और ये अब ये तकरीर की वजह समझ में आ जाती है। और वो गालिबन कह रहा है कि वक्त खत्म हुआ, मेरा वक्त हमेशा क्या करें बस। चलो
चले आज we'll continue to talk about it. काफी महीनों से तो हम कर ही रहे हैं, तो हम अमेरिका पाकिस्तान getting confused and confusing. चलें, then we'll have to cover it again. बहरहाल हमारे हफ्ते का भी आखिरी प्रोग्राम है, हम आपसे मंडे को फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज.